السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے محترم سامعین، الحمدللہ رمضان المبارک کا چاند سعودی عرب میں نظر آ گیا ہے، تو انشاءاللہ العزیز سعودیہ میں پہلا روزہ بروز ہفتہ کو ہوگا، اور اس حوالے سے انشاءاللہ العزیز پاکستان میں پہلا روزہ بروز اتوار کو ہوگا۔ اللہ رب العزت ہمیں رمضان المبارک کی خوب قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔